بملت محسوس انا خان مصطفی حافظ محمد سلیمان تشریف کے ناس ہیں یہ تو فوراً بعد بھائی سرفراز راضی صاحب ہوں تو فوراً بعد میرے ملک دا نگینہ نات خان تسا ایک واری سن سو تے وال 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 ولا ول سن سو بھائی اقبال تابع صاحب پڑھ سے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ تیرے صدقے محمد بنان والیا بڑھون والیا اید پیار وچ دنیا سجون والیا اید پیار وچ دنیا سجون والیا مولا نبی مولا علی داوی مولا مولا نبی مولا علی داوی مولا اپنی ہستی لوالا صدون والیا اید پیار وچ دنیا سجون والیا سونے اٹیاں دے مل وکوانا اے آبا بیلا کولو ہاتھی مروانا اے آبا بیلا کولو ہاتھی مروانا پیاسا کربل حسین زمان والیا اید پیار وچ دنیا سجون والیا تیرے صدقے محمد بنون والیا اید پیار وچ دنیا سجون والیا اچھا کو سبحان اللہ جب علی کو علی کا دیا واسطہ جب علی کو علی کا دیا واسطہ عرش والے علی لے بری کر دیا میں گناہ گار تھا میں سیاکار تھا پر علی نے مجھے جلتی کر دیا جب علی کو علی کا دیا واسطہ اللہ اللہ یہ شان جلی دیکھیے
کیسی ہر کی ہے کس مت بھلی دیکھیے اللہ اللہ یہ شان جلی دیکھیے کیسی ہر کی ہے کس مت بھلی دیکھیے آج آیا ہے ابن علی کی طرف آج آیا ہے ابن علی کی طرف جنتی کل نہیں دیا جب علی کو علی کا دیا واسطہ کھا کے کہتا ہوں میں آج قسم خدا روز محشر کیا رب کہتا ہوں میں آج قسم خدا روز محشر کیا رب نے یوں فیصلہ ہر غلام علی جنتی کر دیا ہر غلام علی جنتی کر دیا جو تھا دشمن اسے دوزخی کر دیا جب علی کو علی کا دیا دوستو ثناء خانِ مصطفیٰ جناب حافظ محمد سلیمان